أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. چلیں نیکسٹ لیسن کا آغاز کرتے ہیں. کاف زبر دال قد حادو زبر حن قد حن قد حن قد حا لام زبر غوین لغ واو دو زبر ون لغ ون لغ و میم زیر سین مس کاف تو پیش کن مس کن مسک نون زبر خو نخ لام دو زبر لن نخلن نخلا نون زبر شین نش تو دو زبر تون نش تون نش تو. تو جہاں پر یہ دو زبر کی تنوین آ جاتی ہے تو ایک زبر پڑھا جاتا ہے اور دوسرا زبر نہیں پڑھا جاتا, جیسے نخلن نخلا نشتن نشتا میں ہوا اور جیسے شروع کے بھی دو ورڈز میں ہوا. لیکن جب دو پیش کی یا دو زیر کی تنوین آتی ہے تو وہ بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ہم نے ہجا سے اور روانگی سے پڑھا اور وقف سے پڑھا. ٹھیک ہے, اب ہم نیکسٹ سبق میں وقف سے اور روانگی سے پڑھیں گے. نفسن نفس نقعن نقع یسرن یسر ابقا ابقا کھڑی زبر چینج نہیں ہوگی ابقا ہی ہوگی. عدنن عدن عشرن عشر یخشا یخشا یسعا یسعا یتلو یتلو یدعو یدعو یہ وقف میں چینج نہیں ہوں گے کھڑی زبر بھی اور مد اصلی بھی. تجری تجری یہدی یہدی یغنی یغنی القت القت امہل امہل اقرأ اقرأ فارغب فارغب. اب دیکھیں کل کلا کے بھی ورڈس آ رہے ہیں سارے جن کو ہم ہلا کر پڑھ رہے ہیں. فارغب فانصب فانصب وانحر وانحر منهاد منهاد من علق من علق انعمت انعمت من آمن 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 من خلاف خلاف الهم الهم انشر انشر انقض انقض دم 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 عس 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 اعبد اعبد نعبد نعبد يخرج يخرج يحسب يحسب يشرب يشرب يشهد يشهد ترهق ترهق تعرف تعرف اقسم اقسم يبدئ يبدئ دنيا دنيا قنوان قنوان صنوان صنوان بنيان بنيان. تو آج کے سبق میں ہم نے وقف کے ساتھ اور ہجا کے ساتھ پڑھا, اور اب اس میں آپ نے کلکلا کو دیکھنا ہے کہ کلکلا کے کتنے ورڈز ہیں. کلکلا کے پانچ حروف ہوتے ہیں. قاف توا با جیم دال کے اوپر جب ساکن کا نشان آ جائے تو اس کے اوپر ہم کلکلا کر کر پڑھتے ہیں, جیسے قدحن یغ تجری عدن ابقا یدعو. دیکھیں دال جہاں پر بھی آ رہے یہ ورڈز کے لاسٹ میں بھی آتے ہیں, جیسے اعبدو اعبد نعبدو نعبد تو یخرجو یخرجو. ایسے ہم ان کو ہلا ہلا کر بھی پڑھتے ہیں. آج کے سبق میں اتنا ہی بہت, اس کی آپ اچھے سے پریکٹس کیجیے گا. جزاک اللہ خیرا کثیرا واجرا نظیما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.